बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हफीज़ रहमान। इस वीडियो में हम बात करेंगे जिहाद की तारीफ़ के बारे में, जिहाद की अहमियत क्या है, जिहाद की अक़साम क्या हैं। ये जो चैप्टर है इससे जो सवालात बनते हैं उसमें एक सवाल ये भी बनता है कि जिहाद की अहमियत और फ़जीलत को बताएं। इसी तरीके से जिहाद की अक़साम तहरीर करें, जिहाद की कौन कौन सी किस्में होती हैं। और उसके साथ साथ जो है वो ये भी एक सवाल बन सकता है कि जिहाद की जो है वो शराइत तहरीर करें। तो आज हम इस वीडियो में इन चीज़ों को कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो जिहाद का जो है वो माना क्या है, मफ़हूम क्या है। तो देखिए, जिहाद जो है जुहद से माखूज़ है, जिसके माना है मेहनत करना, जिसके माना है कोशिश करना, जस्तजू करना, जद्दोजहद करना। अब शरीयत की इस्तिलाह में जिहाद से क्या मुराद है? तो हर तरह की वो जद्दोजहद कि जो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए हो, मुल्क व मिल्लत की हिफाजत के लिए हो, और हर वो कोशिश कि जो मुआशरे के अंदर इस्लाह का सबब बने, जो मुआशरे के अंदर जो है बेहतरी लेकर आए, उसको जो है वो शरीयत में जिहाद कहा जाता है। जो बुराइयों के खात्मे के लिए हो और नेकियों के फ़रोग़ के लिए हो, उसे जिहाद कहा जाता है। इसी तरीके से अब जिहाद की फ़जीलत क्या है, जिहाद की अहमियत क्या है। तो देखिए, कुरान करीम में है कि वजाहिदू बि अम्वालिकुम व अनफुसिकुम फ़ी सबीलिल्लाह ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। और अल्लाह की राह में जिहाद करो अपने माल से और अपनी जानों से, ये बेहतर है तुम्हारे हक़ में अगर तुम इल्म रखते हो। तो इस आयत में बता दिया गया कि ये अमल करना मुआशरे के अंदर और जो है वो अपने अपने मुल्क व मिल्लत के लिए, बुराइयों के ख़ात्मे के लिए जद्दोजहद करना, और जो है वो अच्छे आमाल बजा लाना, और ऐसे काम करना जिससे नेकियों को फ़रोग़ मिले और बुराइयों का ख़ात्मा हो, उसके लिए फ़रमाया कि जो जद्दोजहद की जाती है वो जद्दोजहद जो है अल्लाह की रज़ा के हुसूल का सबब बनती है। और फ़रमाया कि वो इंसान के लिए बेहतर है। यहाँ तक कि कुरान करीम के अल्फाज हैं कि अगरचे तुम इस बात का इल्म न रखते हो, लेकिन वो तुम्हारे लिए बेहतर है। अब बात करते हैं जिहाद की अक़साम के बारे में और उसकी अमली सूरतों के बारे में। तो देखिए, जो सबसे पहली किस्म है जिहाद की, जिसको सबसे अफजल किस्म करार दिया गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अफजल जिहाद जो है वो इंसान का अपने नफ्स के खिलाफ जो है वो जिहाद करना है। इंसान को अल्लाह ताला की इताअत और इबादत से जो अंदरूनी कुव्वत रोकती है वो इसका नफ्स अम्मारा है, जो इंसान को गुनाहों की तरफ राग़िब करता है, बुराइयों की तरफ राग़िब करता है, उन चीज़ों की तरफ ले जाता है कि जो अल्लाह ताला की नाफरमानी के ज़ुमरे में आती हैं। झूठ है, खुदपसंदी है, गीबत है, इन चीज़ों की तरफ लेकर जाता है। तो जब इंसान जो है वो उसको नफ्स अम्मारा को रोकता है, अपनी ख्वाहिशात ते बद जो उसके अंदर पैदा हो रही हैं और उससे वो अपने आप को रोकता है, और बावजूद इसके कि उसके अंदर लालच पैदा हो रही है, उसके बावजूद वो रिश्वत नहीं लेता, उसके अंदर जो है वो दूसरे के लिए जो है वो एक बुराई का जज्बा है, लेकिन उसके बावजूद वो गीबत नहीं करता, तो इन चीज़ों से अपने आप को बचाता है। तो ये फरमाया कि सबसे बड़ा जिहाद है, इसको जो है वो जिहाद अकबर करार दिया गया है, जो कि है कि इंसान अपने नफ्स के खिलाफ जो है वो जिहाद करे। तो ये थी जिहाद की पहली किस्म। अब चलते हैं जिहाद की दूसरी किस्म की जानिब। जिहाद की जो दूसरी किस्म है वो है मुनकरात के खिलाफ जिहाद करना। यानी आप देखिए, मुआशरे के अंदर जो है हमें बहुत सा बिगाड़ नज़र आता है, मुआशरे के अंदर हमें चोरी नज़र आती है, लूट मार नज़र आती है, कम तोलना नज़र आता है, इसी तरह दूसरे की हक तलफी नज़र आती है, दूसरे को जो है नाजायज़ उससे मुनाफा लेना नज़र आता है। तो ये जो तमाम चीज़ें हमें नज़र आती हैं, उसके ख़िलाफ़ जो है खड़े होना, उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना, लोगों को उस हवाले से जो है एजुकेट करना और उनको इस बात का एहसास दिलाना कि एक दिन जो है वो हमने खुदा की अदालत में पेश होना है, लिहाजा इन चीज़ों से हम बाज रहें। और इसी तरीके से ऐसा निज़ाम बनाने की कोशिश करना कि जिससे जो है इन चीज़ों पर काबू पाया जा सके, और ऐसे हुक्मरानों का इंतखाब करना जो इन चीज़ों के ख़ात्मे के लिए काम करें। तो ये मुनकरात के ख़िलाफ़ जो है जिहाद के ज़ुमरे में आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया कि तुम में से कोई शख्स मुनकर को देखे, किसी बुराई को देखे, तो उसे चाहिए कि अपने हाथ से रोके, उसे चाहिए कि अपने हाथ से रोके, और अगर वो हाथ से दूर न कर सके
تو وہ اس کو جو ہے اپنی زبان سے روکنے کی کوشش کرے، اور اگر اپنی زبان سے روکنے کی بھی استطاعت نہ رکھتا ہو تو کم سے کم اسے دل میں ضرور برا جانے۔ تو یہ جو ہے وہ ایک ہمارے لیے ایک طریقے سے پیرامیٹر مقرر کر دیا گیا، ہمارے لیے ایک میرٹ مقرر کر دیا گیا اہل ایمان کے لیے، کہ جب بھی معاشرے میں برائی دیکھو، اگر ہماری طاقت ہے تو ہم اسے روکیں ہاتھ سے، اور اگر ہماری طاقت نہیں ہے تو کم سے کم ہم زبان سے جو ہے وہ اس کو روکنے کا سبب بنے۔ اگر اس درجے پر بھی نہیں ہے کہ ہم زبان سے روک سکیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر زبان سے روکا تو ہمارے لیے جو ہے وہ مصیبت بن جائے گی، تو ایٹ لیسٹ اتنا ضرور ہونا چاہیے کہ ہر مومن جو ہے برائی دیکھنے کے بعد اس کو دل میں ضرور برا جانے کہ یہ عمل غلط ہو رہا ہے اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ تھی دوسری قسم جس میں منکرات کے خلاف جو ہے جہاد تھا، کہ معاشرے میں جو موجود برائیاں ہیں ان کے خلاف جو ہے جہاد کے حوالے سے یہ دوسری قسم تھی۔ اب چلتے ہیں جہاد بالسیف کی طرف، یعنی مسلح جدوجہد جس کو کہا جاتا ہے۔ تو دیکھیے جہاد بالسیف جو ہے، اگر کوئی دشمن قوت، اگر کوئی دشمن ملک کسی اسلامی ملک پر جو ہے وہ حملہ کر دے، تو اس ملک پر اپنی سرحدوں اور شہریوں کے دین، ایمان، جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت کے لیے جدوجہد کرنا اور جو ہے وہ دشمن ملک سے قتال کرنا وہ فرض ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے، تو یہ جہاد ہے۔ مسلح جہاد کی فرضیت کے حوالے سے اب ہم بات کرتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب ریاست مدینہ کی بنیاد ڈالی گئی تو کفار مکہ اور دیگر دشمنان اسلام کا غیظ و غضب بہت زیادہ بڑھ گیا، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کو تکلیف پہنچانے کے لیے اور ان کو اذیت دینے کے لیے مختلف پلان بنانے لگے۔ تو اس وقت جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اپنے دفاع کے لیے جو ہے وہ جہاد کی اجازت دی۔ جہاد کی جو فرضیت ہے اس کی اجازت ہمیں قرآن کریم کی اس آیت سے معلوم ہوتی ہے، کہ جس میں فرمایا گیا کہ جن مسلمانوں سے خواہ مخواہ لڑائی کی جاتی ہے، ان کو اجازت ہے کہ وہ بھی لڑیں، کیونکہ ان پر ظلم ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے گا، وہ یقیناً ان کی مدد پر قادر ہے۔ اس آیت مبارکہ جو کہ سورہ حج کی آیت نمبر 39 ہے، اس میں قتال کی فرضیت کے حوالے سے یہ پہلی اور ابتدائی آیت ہے۔ اس وقت چونکہ اسلامی ریاست کا فوجی نظام جو ہے وہ موجود نہیں تھا، اس لیے تمام عاقل و بالغ لوگوں پر جو ہے وہ جہاد کو فرض قرار دے دیا گیا کہ وہ اپنی جو ہے وہ ریاست کے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنی جو ہے وہ بیوی بچوں کی حفاظت کے لیے وہ جہاد جو ہے وہ کریں۔ اب چلتے ہیں جہاد کی شرائط کی طرف۔ اس ٹاپک سے جو تیسرا ایک سوال بن سکتا ہے وہ یہ ہے کہ جہاد کی شرائط تحریر کریں، کہ جب بھی جہاد فرض ہوگا تو اب اس کی شرائط کیا ہوں گی۔ تو اس میں پہلی شرط ہے اعلاء کلمت اللہ، یعنی جہاد کرنے کا مقصد اللہ کے دین کی سربلندی ہو، اس کے علاوہ کوئی مقصد نہ ہو، یعنی کوئی انتقام کا جذبہ نہ ہو کہ جہاد ہو رہا ہے لیکن پیچھے پس منظر میں جو ہے وہ کوئی انتقام لینا ہے، یا اس طریقے سے کہ جہاد کرنے کے لیے جا رہے ہیں لیکن مقصد جو ہے وہ زمین پر قبضہ حاصل کرنا ہے، اپنی سلطنت کو وسعت دینا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جہاد کا صرف اور صرف ایک مقصد ہونا چاہیے، وہ ہے اللہ کی رضا کا حصول، وہ ہے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا۔ یہ جو ہے وہ جہاد کی پہلی شرط ہے۔ اس کے بعد جو دوسری شرط ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی ریاست کی طرف سے اعلان ہو، کوئی بھی انفرادی طور پہ کوئی پارٹی، کوئی تحریک، کوئی گروہ اس بات کا روادار نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے جو ہے وہ جہاد کا اعلان کرے، یعنی کسی گروہ کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنے تئیں فیصلہ کر لے کہ یہ فلاں عمل جو ہے دشمن ملک نے کیا ہے، لہٰذا جو ہے تمام مسلمانوں پر جہاد فرض ہو گیا ہے۔ ایسا جو ہے وہ ہرگز نہیں ہے۔ اسی طرح جو جہاد کی تیسری قسم ہے وہ ہے مناسب حد تک جو ہے فوجی طاقت میسر ہو، یعنی ہمارے پاس کسی حد تک جو ہے وہ ایک پاور ہونی چاہیے کہ جو ہم سامنے اپنے دشمن ملک کے خلاف جو ہے وہ اس کو استعمال کر سکیں، اور اگر وہ ہم پر طاقت کا استعمال کرتا ہے تو ہم جو ہے وہ اس کا مقابلہ کر سکیں۔ تو مناسب حد تک فوجی طاقت کا ہونا یہ بھی ایک شرط ہے۔ اب چلتے ہیں جہاد کی چوتھی شرط کی جانب، اور جہاد کی چوتھی شرط یہ ہے کہ جاہلیت کے طریقے جو ہے جہاد کرتے ہوئے استعمال نہ کیے جائیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ جو دور جاہلیت تھا اس میں جو ہے وہ ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو زیر کرنے کے لیے اور اس کو ہرانے کے لیے ہر ہتھ کنڈا اور ہر حربہ استعمال کرنے کے لیے تیار ہو جاتا تھا، لیکن
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی خوبصورتی بتاتے ہوئے جنگ کے بھی آداب جو ہے بیان فرمائے ہیں اور بتایا ہے، اور یہ اصول بتا دیے کہ جنگ کرتے ہوئے جو ہے، جہاد کرتے ہوئے جو مخالف قوتیں ہیں، جو مخالف سمت میں لوگ ہیں، ان کے بچوں پر ظلم نہ کیا جائے، ان کی خواتین پر جو ہے وہ ظلم نہ کیا جائے، ان کے جو بوڑھے افراد ہیں ان کو جو ہے وہ تنگ نہ کیا جائے۔ اسی طریقے سے جو درخت ہیں، جو آج کے حساب سے پراپرٹیز وغیرہ ہیں، ان کو جو ہے وہ آگ نہ لگائی جائے، ان کو نقصان نہ پہنچایا جائے۔ تو یہ جہاد کے آداب جو ہے بیان کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح جو زخمی ہیں ان کو ان کا جو ہے وہ علاج معالجے کا بندوبست کیا جائے۔ تو یہ اسلام کی تعلیمات ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم نے بات کی جہاد کی اہمیت کے بارے میں، فضیلت کے بارے میں، جہاد کی جو اقسام ہیں ان کو بیان کیا گیا، اور آخر میں جو ہے وہ جہاد کی شرائط ذکر کی گئی کہ جہاد کس وقت جو ہے فرض ہوتا ہے، اس کی شرائط کیا ہیں، اس پر بات کی گئی۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔